फैसलाबाद में बिजली के बिलों में टैक्सेस की मद में इजाफी पैसे डाले गए। पीपल्स कॉलोनी, रसूलपुरा, डी टाइप, वारिसपुरा के रिहायशी समंदरी रोड ग्रिड स्टेशन पहुंच गए। पेस्को ने बिल कम करवाने की बजाय किस्तों का लॉलीपॉप दे दिया। गरीब आवाम की कोई सुनवाई ना हो सकी। फैसलाबाद बिजली के बिलों में टैक्सेस की मद में इजाफी पैसे डाले गए। पीपल्स कॉलोनी, रसूलपुरा, डी टाइप, वारिसपुरा के रिहायशी समुद्री रोड ग्रिड स्टेशन पहुंच गए। पेस्को ने बिल कम करने की बजाय किस्तों का लॉलीपॉप पकड़ा दिया। गरीब आवाम की कोई सुनवाई ना हो सकी। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं फसीह नकवी से। जी फसीह, बताइएगा। जी बिल्कुल, बिलों में टैक्सेस की मद में अजाफी जो टैक्सेस लगाए गए हैं बिलों में, उसके ऊपर ताहाल कई रोज गुजर चुके हैं, लेकिन जो गरीब अवाम है उसकी सुनवाई किसी किस्म की नहीं हो रही। रसूलपुरा, वारसपुरा और इसके साथ साथ मुख्तलिफ इलाकों के जो लोग हैं इस वक्त समुद्री रोड ग्रिड स्टेशन पे मौजूद है। यहाँ पर इन्हें जो इंस्टॉलमेंट का जो है ये लॉलीपॉप दे दिया गया है, जिनके 20-20, 30-30 हज़ार बिल हैं। अभी तक जो है उनकी से इंस्टॉलमेंट की गई। हमारे साथ यहाँ शहरी मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। सर बताइएगा कि आपका कितना बिल, कितने यूनिट चैनल, कितना बिल है? सर ये 0 यूनिट है और ये 24,135 रुपए बिल आए हैं हमारे। बिल्कुल, ये आप देख सकते हैं सामने। 0 यूनिट चला है, 24,000 के करीब बिल है। जी आप बताइएगा, इंस्टॉलमेंट आपकी करके दे रहे हैं और यहाँ पर अभी तक किसी किस्म के टैक्सेस कम नहीं किए गए, सिर्फ इंस्टॉलमेंट हो रही है। कुछ भी नहीं कर रहे भाई। मेरे वजीर आजम ने ऐलान किया था कि हम अपना 42 अरब रुपया इनको देंगे, लेकिन उन्होंने कुछ भी नहीं दिया। आवाम सुबह से खज्जल खराब हो रही है, कभी वो किसी दफ्तर में जाती है, कभी किसी दफ्तर में जाती है। वो ये कहते हैं कि हमें पीछे से आर्डर नहीं आया। तो जब आपने आर्डर दिया नहीं तो फिर क्यों आवाम को खराब कर रहे हैं आप? बिल्कुल, जब तक आर्डर ही नहीं है फिर क्यों आवाम को बुलाना, क्यों दफ्तरों में बुलाना? जी बताइएगा। आवाम को खराब कर रहे हैं। ओ यार इन्हें की घट करना, 5 रुपए का साढ़े सिर से होर पा गया, आप कदर चल गया। असी गरीब आदमी कितने जाए, किराए ते रहने आ, साडा करना वालू पैर मार। कितना बिल आया? बहुत शुक्रिया फसीह नकवी, आप हमें अपडेट कर रहे थे। NA-108 इमरान खान के कागजात नामजदगी मंजूर। इलेक्शन कमीशन की इमरान खान को इंतखाब में हिस्सा लेने की इजाजत। इलेक्शन अपीलेट ट्रिब्यूनल में कागजात मुस्तरद करने का फैसला। कल अदम रिटर्निंग ऑफिसर की जानिब से इमरान खान के कागजात मुस्तरद किए गए। जस्टिस शाहिद वहीद पर मुश्तमिल इलेक्शन अपीलेट ट्रिब्यूनल ने समाअत की। आपको बता रहे हैं हल्का NA-108 से जहां इमरान खान के कागजात नामजदगी मंजूर। इलेक्शन कमीशन के इमरान खान को इंतखाब में हिस्सा लेने की इजाजत। इलेक्शन अपीलेट ट्रिब्यूनल में कागजात मुस्तरद करने का फैसला कल अदम करार दिया गया। रिटर्निंग ऑफिसर की जानिब से इमरान खान के कागजात मुस्तरद किए गए। जस्टिस शाहिद वहीद पर मुश्तमिल इलेक्शन अपीलेट ट्रिब्यूनल ने समाअत की। आपको बता रहे हैं NA-108 के हवाले से जहां पर इलेक्शंस होने थे, इमरान खान के कागजात नामजदगी मंजूर। इलेक्शन कमीशन के इमरान खान को इंतखाब में हिस्सा लेने की इजाजत। इलेक्शन अपीलेट ट्रिब्यूनल में कागजात मुस्तरद करने का फैसला कल अदम रिटर्निंग ऑफिसर की जानिब से इमरान खान के कागजात मुस्तरद किए गए। जस्टिस शाहिद वहीद पर मुश्तमिल इलेक्शन अपीलेट ट्रिब्यूनल ने समाअत की। फैसलाबाद PTI के लिए नई मुश्किल खड़ी हो गई। तहरीक इंसाफ का फैसलाबाद में जलसा रोकने के लिए दरख्वास्त दायर। जलसा के खिलाफ दायर करदा दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया गया है कि इमरान खान जलसों और तकारीर में अदलिया और कौमी सलामती के इदारों के खिलाफ गुफ्तगू करते हैं, जिसके बायस फैसलाबाद जलसे को रोका जाएगा। इसी पर बात कर लेते हैं। हाशिर वराइद से हमारे साथ मौजूद हैं। जी बताएगा हाशिर। जी बिल्कुल, फैसलाबाद में NA-108 के अंदर जो ज़मीनी इलेक्शन है वो होने जा रहा है और यहाँ के जो एक आज़ाद उम्मीदवार हैं NA-108 में सुहेल काशिफ सिंदड़, उनकी जानिब से जो है वो इमरान खान के खिलाफ अदालत के अंदर जो है वो पिटीशन दायर कर दी गई है, जिसमें के अंदर ये मौक़िफ़ अपनाया गया है कि इमरान खान NA-108 की कैंपेन के सिलसिले में यहाँ पर फैसलाबाद के अंदर जलसा करने आ रहे हैं, लेकिन वो अपनी तकरीरों के अंदर जो मोअज़्ज़िज़ अदलिया, इसके साथ साथ जो कौमी सलामती के अदारे हैं उनके खिलाफ जो है वो बातें कर रहे हैं, जिसके बाद जो आवाम है उसके अंदर भी खौफ व खराश पाया जा रहा है, जिसके बाद जो इमरान खान है उनको यहाँ पर जलसा करने से रोका जाए। सो सुहेल काशिफ हमारे साथ मौजूद हैं जो कि खुद भी इसी हल्के से उम्मीदवार भी हैं, उनसे इस हवाले से बात करते हैं। तो सर ये बताइएगा कि आपने जो ये पिटीशन दायर की है, इसकी जानिब से आपके अंदर ये आपकी जानिब से मौक़िफ़ अपनाया गया है कि इमरान खान इदारों के खिलाफ बात करता है, तो इस पर क्या कहेंगे, क्योंकि आपने भी कैंपेन करनी है, वो भी इस तरह कैंपेन के लिए आ रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सुहेल काशिफ सिंदड़, एडवोकेट हाई कोर्ट। मैं NA-108 से MNA का इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर रहा हूँ। देखें, जहाँ तक ताल्लुक़ है कैंपेन का, वहाँ पर मैं बात करूँगा कि हर किसी को इख्तियार है, हर किसी को राइट है कि वो कैंपेन करे, अपना उम्मीदवार खड़ा करे, अपनी पार्टी बनाए, वोट दे, जिसको मर्जी करे। लेकिन बात यह है जिस मौक़िफ़ पे मैंने ये पिटीशन दायर की है
کہ کسی بھی سیاسی لیڈر کو, کسی بھی سول بندے کو, کسی بھی عام ووٹر کو, امیدوار کو یا کسی بھی بندے کو اس بات کا کوئی اختیار نہیں ہے کہ وہ قانونی طور پر کہ وہ کسی بھی ادارے, ملک کے کسی بھی ادارے, مثال کے طور پر فوج, عدلیہ یا انتظامیہ کے خلاف ایسی کوئی بات کرے کہ جس سے نفرت پھیلے, جس سے انتشار پھیلے یا اس کو دھمکی دے. کسی بھی لیڈر کو, خاص طور پر عمران خان صاحب کا یہ وتیرہ ہے. ویسے تو نون لیگ والے بھی کم نہیں ہیں ماشاءاللہ, وہ بھی ہر بات میں عدلیہ کو, انتظامیہ کو, فوج کو ڈائریکٹلی ہٹ کرتے ہیں, ڈائریکٹلی اس کو دمکانے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن عمران خان صاحب کا اس بات میں ہر بندہ کلیئر ہے کہ عمران خان صاحب جب بھی بولتے ہیں اوے ایس پی میں تمہیں جیل میں بھیج دوں گا, میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں, اوے ڈپٹی, وہ والا سین چل رہا ہے. تو ایسے ہوتا ہے کہ عمران خان صاحب عدلیہ کو بھی نہیں چھوڑتے, عمران خان صاحب جو ہے وہ فوج کو بھی نہیں چھوڑتے, عمران خان صاحب انتظامیہ کو بھی نہیں چھوڑتے. اور سیاسی مخالفین تو ان کے ایسے ہے کہ وہ ان کے بات کرنے کا سٹائل ہی بڑا مختلف ہوتا ہے. وہ ایسے بات کر رہے ہوتے ہیں کہ سارا ملک جیسے ان کا خریدا ہوا ہے, اور وہ غلط گفتگو کرتے ہیں. اسی پاداش میں اس پہ 780 کا پرچہ بھی ہوا ہے, اور پیمرا نے ان کی ڈائریکٹ جو سپیچ ہے نا نشر کرنے پہ پابندی بھی عائد کی ہے. میں نے پٹیشن اس لیے فائل کی ہے کہ اس روش کو قانونی طور پر ڈسکریج کیا جائے, اور بطور امیدوار اس میں میرے حلقے کے سارے لوگ اور جو میرے سپورٹران ہیں یا دیگر پبلک ہے وہ سارے کے سارے لوگ اس بات کا تقاضا کر رہے ہیں کہ اس جلسے کے جو آئندہ یقیناً عمران خان صاحب یہاں پر وہی گفتگو کریں گے. بہت شکریہ ہاشم ورائج ہمیں آگاہ کرنے کے لیے. جنگ سے خبر دیں آپ کو, دریا چناب میں پانی کی مقدار پھر بڑھنے لگی ہے. 12 گھنٹوں میں 12,000 کیوسک کا اضافہ ہو گیا ہے. 76,000 کیوسک سے پانی 88,000 کیوسک پر جا پہنچا ہے. آنے والے دنوں میں کسی بڑے ریلے کا اندیشہ بھی کم ہونے لگا ہے. آپ کو بتا رہے ہیں جنگ دریائے چناب میں پانی کی مقدار پھر بڑھ گئی. 12 گھنٹوں میں 12,000 کیوسک کا اضافہ ہو گیا ہے. اسی حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں محمد رمضان مرزا سے. جی رمضان بتائیے گا. جی بالکل, گزشتہ 12 گھنٹے کے دوران دریائے چناب میں پانی کی مقدار میں تقریباً 12,000 کیوسک کا اضافہ ہوا ہے. گزشتہ روز پانی کی مقدار کم ہو کر 76,000 کیوسک پر آ گئی تھی, لیکن رات گئے جو ہے وہ ایک بار پھر پانی میں اضافہ ہوا, جس کے سبب دریائے چناب کے اندر پانی جو ہے وہ اس وقت بڑھ چکا ہے, اور اس وقت پانی کی مقدار جو ہے وہ 88,000 کیوسک سے بھی تجاوز کر چکی ہے. بہت سے وہ علاقے جو کہ زیر آب آئے ہوئے تھے ایک بار پھر خشک ہونے کی جانب جا رہے تھے, ان میں دوبارہ پانی آ گیا ہے. اور جس طرح آپ نے ذکر کیا کہ کن علاقوں میں اس وقت صورتحال ہے پانی کی, ان میں بستی ملاح کے بہت سارے علاقے جو ہیں وہ اس وقت ڈوبے ہوئے ہیں, اور جو زرعی رقبے ہیں وہاں پر بھی اس وقت پانی ہی پانی دکھائی دے رہا ہے. چک حسنانہ اور اس کے ساتھ ساتھ لوکھڑا سمیت جو حسن خان کے علاقے ہیں وہاں پر بھی پانی ہے. کھڑکن کے علاقوں میں بھی جو ہے وہ اس وقت جو نشیبی علاقے ہیں وہاں پر پانی ہے. گو کہ جو بستیاں ہیں وہ اس وقت پانی سے محفوظ ہیں. جو الگ تھلگ گھر بنے ہوئے تھے, جو ڈیرے بنے ہوئے تھے, وہاں پر اس وقت پانی موجود ہے. ان علاقوں میں ابھی بھی زمینی رابطے جو ہیں وہ نہیں بحال ہو سکے, اور جو سبزیاں ہیں, جو پھل ہیں, جو امرود کا باغات ہیں, وہاں پر اس وقت ہمیں ویرانیاں دکھائی دے رہی ہیں. سبزیاں پانی میں ڈوب کر گل سڑ چکی ہیں, اور چھوٹی فصلیں جو ہیں وہ تباہ ہو چکی ہیں. تم کماد کی فصل جو ہے وہ بچ, اس کے ساتھ وہ باغات جہاں پر امرود کا پھل جو ہے وہ تیار ہے اس کو وہاں سے. دریائے چناب میں پانی کی مقدار پھر بڑھ گئی. 12 گھنٹوں میں 12,000 کیوسک کا اضافہ ہوا ہے. بہت شکریہ محمد رمضان مرزا, آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے. حکومت کی جانب سے پبلک ٹرانسپورٹ مالکان کے لیے بڑا ریلیف. مسافر گاڑیوں کے ٹیکس میں 100% سے زائد کمی کر دی گئی. 20 سواریوں سے زائد نان اے سی بس پر ٹیکس 2500 سے کم کر کے 1500 روپے کر دیا گیا. ایئر کنڈیشن ٹرانسپورٹ کا ٹیکس 4000 سے کم کر کے 1500 روپے کر دیا گیا. گاڑیوں کے ٹوکن ٹیکس پر عائد انکم ٹیکس بھی ختم کر دیا گیا. اسی حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں عمیر عظمت سے. جی عمیر بتائیے گا. جی, وفاقی حکومت کی جانب سے پبلک ٹرانسپورٹ مالکان کو ریلیف فراہم کیا گیا ہے, اور اس حوالے سے جو مسافر گاڑیاں ہیں ان پر جو عائد ٹیکس سالانہ ٹیکسز ہیں اس میں 100% سے زائد تک کمی کی گئی ہے. اس حوالے سے سیٹ کیپیسٹی کے حساب سے فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی جانب سے سالانہ بنیاد پر پبلک ٹرانسپورٹ مالکان سے ٹیکس وصول کیا جاتا ہے. تو گزشتہ سال اس میں اضافہ کیا گیا تھا, اور پھر
रवा माली साल के आगाज पर उसमें इजाफा किया गया था। ताहम अभी हुकूमत की जानिब से इसमें तरमीमी ऑर्डिनेंस पेश किया गया है और उसमें 100% से ज़ायद तक कमी कर दी गई है। 20 या उससे ज़ायद जो सवारियां बैठने वाली मुसाफिर बरदार गाड़ी है उसकी फी सीट कैपेसिटी जो उसका टैक्स है उसमें 4000 से कम करके उसको 1500 रुपये कर दिए गए हैं। इसी तरह एयर कंडीशन जो बसें हैं उनकी भी टोकन टैक्सेस में कमी की गई है। इसी तरह वो तमाम ट्रांसपोर्ट जिस पर टोकन टैक्स जो कि पंजाब की सतह पर वसूल किया जाता है, लेकिन उस पर हुकूमत की जानिब से रवा माली साल के बजट में टोकन टैक्सेस पर भी इनकम टैक्स आयद कर दिया गया था। ताहम अभी हुकूमत की जानिब से वो इनकम टैक्स भी जो है उसको भी ख़त्म कर दिया गया है, क्योंकि उससे जो टोकन टैक्सेस थे उसकी शरह में बड़ा इजाफा हो गया था। और व्हीकल बहुत शुक्रिया उमैर अजमत हमें आगाह करने के लिए। आपको बताएं फैसलाबाद के 7 कॉलेजेस के लिए इजाफी फंड्स जारी हो गए हैं। क्लासरूम्स तामीर मुकम्मल होगी। गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज समनाबाद के लिए 20 लाख के फंड्स जारी। गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज सत्याना रोड फैसलाबाद के लिए 18 लाख के इजाफी फंड्स जारी। गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज फॉर गर्ल्स मदनी चौक इस फैसलाबाद के लिए 18 लाख जारी। गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज फॉर वीमेन पीपल्स कॉलोनी के लिए 59 लाख जारी। गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज फॉर वीमेन सरगोदा के लिए 18 लाख जारी। गवर्नमेंट गर्ल्स डिग्री कॉलेज डिस्कोट के लिए 19 लाख के फंड्स जारी कर दिए गए हैं। इसी पर मजीद तफसीलात जान लेते हैं इमरान असलम से। जी इमरान बताइएगा। जी बिल्कुल, फैसलाबाद के 7 कॉलेजेस के लिए इजाफी फंड जारी कर दिए गए हैं। महकमा बिल्डिंग 7 कॉलेजेस में क्लासरूम्स की तमीर और मरम्मत का काम मुकम्मल करेगा। गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज समनाबाद के लिए 20 लाख, गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज सत्याना रोड के लिए 18 लाख, गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज फॉर गर्ल्स मदनी चौक फैसलाबाद के लिए 18 लाख और इसी तरह गवर्नमेंट गर्ल्स कॉलेज पीपल्स कॉलोनी के लिए 59 लाख और गवर्नमेंट गर्ल्स डिग्री कॉलेज डिस्कोट के लिए 19 लाख, गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज फॉर समुद्री के लिए 68 लाख के फंड जारी किए गए हैं। तमाम नामजद कॉलेज के लिए इजाफी और बकिया तमीराती काम को मुकम्मल करने के लिए फंड जारी किए गए हैं। महकमा बिल्डिंग फैसलाबाद तमाम नामजद कॉलेज में तमीराती काम मुकम्मल करेगा। 7 कॉलेज के क्लासरूम के बकिया हिस्सों का काम मुकम्मल किया जाएगा। महकमा CNW की जानब से चीफ इंजीनियर बिल्डिंग्स को मुरासला जारी कर दिया गया। मुरासले के तहत इन तमाम नामजद कॉलेज में फंड्स को लगाकर जो है वो क्लासरूम्स की तकमील की जाएगी। बहुत शुक्रिया इमरान असलम, आप हमें आगाह कर रहे थे। फैसलाबाद डेंगू सीजन अरूज पर मगर DHQ हॉस्पिटल मरीज की तशखीस के लिए PCR मशीन से महरूम। अस्पताल इंतजामिया का तिल मच्छर का शिकार अफराद के PCR टेस्ट अलाइड हॉस्पिटल भिजवाने पर मजबूर है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं अज़ादार हुसैन से। जी अज़ादार बताइएगा क्या तफसीलात हैं। आज बिल्कुल फैसलाबाद में रोज़ाना की बुनियाद पर डेंगू मरीज रिपोर्ट हो रहे हैं और गुज़िश्ता अगर 2 रोज़ कल से बात की जाए तो 4 मरीज़ जो हैं वो फैसलाबाद ज़िला भर में डेंगू से मुतासर होकर जो सामने आए हैं। DHQ अस्पताल के हवाले से बात की जाए तो यहाँ पे जो टेस्टों की सहूलत के हवाले से मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। मरीज़ों को जो सैंपल हैं वो बाहर अलाइड अस्पताल भिजवाने पड़ रहे हैं। हमारे साथ अलाइड अस्पताल DHQ अस्पताल के डायरेक्टर इमरजेंसी डॉक्टर साहब साहब मौजूद, हमसे जानते हैं सर क्या कहेंगे टेस्टों की सहूलत के बारे में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जितने भी पेशेंट हमारे पास रिपोर्ट होते हैं उनके सारों के जो इनिशियल टेस्ट है ब्लड कंप्लीट पिक्चर जो है वो तो इमरजेंसी में फ़ौरन हो जाती है। उसके बाद अगर हम सस्पेक्ट करें, सस्पेक्टेड में वो आए तो उसका हम अगला टेस्ट जो है वो लैब में भेज देते हैं, जिसकी रिपोर्ट हमें 4 से 5 घंटे में मिल जाती है। अगर हमें PCR चाहिए हो तो पिछले साल से वो हम अलाइड में भेज रहे हैं, क्योंकि उसकी किट अवार्ड नहीं हुई थी, लेकिन इस दफ़ा होपफुली वो अवार्ड हो जाएगी और ये वो यही हुआ करेंगे। लेकिन राउंड दी क्लॉक जिस वक्त भी हमें वो भेजते हैं हमें PCR की रिपोर्ट कर देते हैं अलाइड वाले। रोज़ाना अमूमन कितने एक देख रहे हैं कि मुश्तबा मरीज जो हैं वो रिपोर्ट हो रहे हैं? राउंड अबाउट 5-7 रुपये केसेस आ जाते हैं। इस वक्त तक रवां सीजन में हमारे पास राउंड अबाउट 600 के करीब पेशेंट आ चुके हैं, जिनमें से एक कन्फर्म था। तकरीबन 600 के करीब जो है। बहुत शुक्रिया अज़ादार हुसैन हमें आगाह करने के लिए। टोबा टैक्सिंग मेन शाहरा जंग रोड पर सरकारी महकमे गंदगी के ढेरों में घिर गए हैं। अरसा दराज से गंदगी के ढेर और गंदे पानी के बायस ताउनज़दा माहौल ने इलाका मकीनों का जीना मुहाल कर दिया है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं उसामा यासीन से। जी उसामा बताइएगा। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त टोबा टैक्सिंग मेन शाहरा जंग रोड के ऊपर मौजूद हूँ। मेरा कैमरा मैन अगर आपको दिखा सके कि मेरे राइट साइड पे और लेफ्ट साइड पे 2 सरकारी इमारतें हैं। एक साइड पे सनतजार है
اور دوسری جس میں بچیاں آ کر گورنمنٹ کی جانب سے کورس وغیرہ کرتی ہیں. اور اس کے بالکل بیک سائڈ پہ اولڈ ایج ہوم ہے جہاں پہ بزرگ خاتون اور جو بزرگ افراد ہیں ان کو ایڈمٹ کیا جاتا ہے, وہ یہاں پر ان کی ہوتی ہے. اس کے بعد دوسری سائڈ پہ اگر میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکے کہ سرکاری آفیسر جو ہیں ان کی یہ کالونی بنی ہوئی ہے, اس کے بالکل سینٹر میں یہ 20 لائن ہے جس کے نیچے سے سوئی گیس کی پائپ کی لائنیں گزرے ہیں, لیکن عرصہ دراز سے اس کو اگنور کیا جا رہا ہے ضلع انتظامیہ کی جانب سے. یہاں پر پانی کھڑا ہے اور طوفان کی وجہ سے علاقہ مکینوں کا پریشانی کا سامنا. اور میرے ساتھ ایک شہری بھی موجود ہیں, ان سے بھی بات کر لیتے ہیں. جی بتائیے گا کہ اس کی وجہ سے کن مشکلات کا سامنا ہے, کبھی کوئی کمپلین درج کروائی ہے؟ جی یہ ضلع انتظامیہ کی نہلی ہے, یہ عرصہ دراز سے ادھر پانی جمع ہوتا ہے. یہ سامنے جنگ روڈ ہے, جنگ روڈ کے ساتھ ہی یہ پانی ہے, گندا پانی ہے. ادھر سے ڈینگی لاروا اور بیماریاں پھیلنے کا خدشہ ہے. اس کے ساتھ ہی سنت زار اسکول ہے, اس کے ساتھ ہی دارالعمان بھی ہے. اور انتظامیہ کی گزرگاہ روز دیکھتے ہیں, یہ 7 آفیسر کالونی ہے, اس پہ کوئی دیکھ بھال نہیں ہو رہی. یہ انتہائی لاروا ہے, نقصان دہ ہے, لہذا اس پہ کوئی عمل درآمد کیا جائے. ہاں جی بالکل, شہریوں کا کہنا ہے مختلف. بہت شکریہ صاحب یاسین ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے. کو بتائیں چنیوٹ میں نئے تعینات ہونے والے ڈیپٹی کمشنر محمد فاروق رشید نے عہدے کا چارج سنبھال لیا. ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر اسسٹنٹ کمشنر سے بریفنگ لی گئی. آپ کو بتا رہے ہیں چنیوٹ میں نئے تعینات ہونے والے ڈیپٹی کمشنر محمد فاروق رشید نے عہدے کا چارج سنبھال لیا. اسی بارے میں جان لیتے ہیں, وقار گھومن موجود ہیں ہمارے ساتھ. جی بتائیے گا وقار. کہ نئے تعینات ہونے والے ڈپٹی کمشنر چنیوٹ محمد فاروق رشید نے آج عہدے کا چارج سنبھال لیا ہے. اسسٹنٹ کمشنرز اور جو ایڈیشنل ڈپٹی کمشنرز ہیں اور ان کا جو سٹاف ہے ان سے ملاقاتیں کی ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. سر, ضلع چنیوٹ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. کیا ترجیحات ہوں گی؟ آپ نے ابھی بریفنگ بھی لی ہوگی, کیا کہیں گے اس بارے میں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی چنیوٹ میں چھوٹا سا ضلع ہے, ابھی میں بریفنگ لے رہا تھا چیزوں کے اوپر کہ ہمارے کیا ایشوز یہاں پر چل رہے ہیں. تو جنرلی ایجوکیشن اینڈ ہیلتھ یہ سرٹنلی ہماری پریورٹیز رہیں گی پبلک سروس ڈیلیوری کے حوالے سے. اس کے بعد آج کل وہ سیلاب کے کچھ ایشوز چل رہے ہیں, وہ میں ان سے بریفنگ لے رہا تھا کہ کیا حالات ہیں یہاں پر سیلاب کے. الحمدللہ بہت برے حالات نہیں ہیں, وہ آر سیف ہیئر, چونکہ وہ بیڈ جو ہے وہ ریور کا کافی وائڈر ہے یہاں پر, تو حالات کنٹرول میں ہیں. اس کے علاوہ ڈینگی ہے اور جو بھی پرائس کنٹرول ہے, انشاءاللہ یہ سارے کے سارے ایشوز ہمارے فوکس پہ رہیں گے. اور اس میں جو بھی ہم چینجز لا سکتے ہوئے, جو بھی ہمارے پاس ریسورسز اویلیبل ہوئے, ہم اس کے ساتھ مکمل کوشش کریں گے کہ یہاں کے عوام کو, جو یہاں کے رہنے والے ہیں, ان کو ہم بہترین سروسز پرووائڈ کر سکیں. ہیلتھ کے حوالے سے, ایجوکیشن کے حوالے سے, انفراسٹرکچر فیسیلیٹیز جو ہیں وہ میں بلدیہ کے حوالے سے چیزیں کچھ جان رہا تھا کہ ہماری جو بلدیہ ہیں ڈفرینٹ تحصیلوں میں اور یہاں پر جو چنیوٹ میں ہے جو میرا ہیڈ کوارٹر ہے, کیا حالات ہیں. وہ بس آپ کو پتہ ہے فنڈنگ کے جو حالات ہیں, چیزیں فائنانس کے ساتھ گورن ہوتی ہیں, لیکن ہم لوکل لوگوں کو خاص طور پہ میری ترجیح ہوگی کہ ان کو ساتھ لے کے چلیں. اور اگر فائلنتھروپسٹ ہمیں ملتے ہیں یا ہم وہ لوگ جو ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں ان کو ساتھ لے کے جو بھی ہم میکسیمم امپیکٹ ہے وہ دے سکتے ہیں, وہ انشاءاللہ یہاں پر دیں گے. چنیوٹ میں نئے تعینات ہونے والے ڈپٹی کمشنر محمد فاروق رشید نے عہدے کا چارج سنبھال لیا ہے. بہت شکریہ وقار گمن, آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. ملک بھر سمیت چنیوٹ میں بھی انسداد پولیو مہم کا تیسرا روز. پہلے 2 روز میں 1,85,000 سے زائد بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے گئے. 2,85,000 سے زائد بچوں کو پولیو کے قطرے پلانے کے لیے محکمہ صحت انتظامیہ متحرک ہے. اسی بارے میں بات کر لیتے ہیں, عبدالقدیر موجود ہے ہمارے ساتھ. جی بتائیے گا عبدالقدیر. بالکل, ملک بھر کی طرح چنیوٹ میں آج انسداد پولیو مہم کا تیسرا روز ہے. محکمہ صحت انتظامیہ 5 سال سے کم عمر بچوں کو پولیو کے 2 قطرے پلانے میں متحرک دکھائی دے رہی ہے. تیسرے روز کے حوالے سے بات کی جائے تو پہلے 2 روز میں 100% ٹارگٹ جو ہے وہ محکمہ صحت کی جانب سے حاصل کیا گیا. ہمارے ساتھ AMS ڈاکٹر محمد سعادت انوار صاحب موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. سر بتائیے گا کہ پہلے 2 روز میں کتنا ٹارگٹ اچیو کیا گیا اور آج تیسرا روز ہے, 5 سال سے کم عمر بچوں کو 2 قطرے پلانے کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ اب سب جانتے ہیں کہ یہ ہماری NID کمپین چل رہی ہے جو کہ پورے ملک کے اندر یہ ایٹ اے ٹائم کمپین شروع ہوئی تھی. آج چنیوٹ میں بھی آج اس کمپین کا تیسرا روز ہے. موسٹلی جو ٹیموں نے کافی سارے علاقے کور کر لیا. ہمارا ٹارگٹ جو ڈسٹرکٹ کا تھا وہ 2,85,000 بچے تھے اور جس کے لیے تقریباً 1467 ٹیمیں اسائن کی گئی تھیں اور 46 جو ہمارے ایریا ہمارے زونل UCMOs تھے وہ 46 تھے
اور DHQ کے اندر جہاں تک ہماری ٹیموں کا تعلق وہ ہماری 4 ٹیمیں جہاں پہ کام کر رہی ہیں، جن کے اندر ایک ہماری رومنگ ٹیم ہے جو گھوم پھر کے تمام ان بچوں کو مختلف وارڈوں میں خاص طور پہ نرسری میں جا کے ان بچوں کو قطرے پلاتی ہیں اور ان کے انگلی پہ نشانات لگاتی ہیں. اس طرح سے ہماری 3 فیکس ٹیم ہیں جو کہ ایک ایمرجنسی کے اندر ہے. ایک بہت شکریہ عبدالقدیر ہمیں آگاہ کرنے کے لیے. پنجاب حکومت کا ہفتہ اینٹی ڈے منانے کا اعلان. ڈویژنل ماڈل کالج فیصل آباد میں اینٹی ڈینگی واک آگاہی کا اہتمام کیا گیا. پرنسپل عامر سرور، وائس پرنسپل محمود، اساتذہ اور طلبہ نے اینٹی ڈینگی ڈے آگاہی واک میں شرکت کی. اسی حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں جہانگیر اشرف سے. جی جہانگیر بتائیے گا. جی، پنجاب حکومت کی طرف سے ہفتہ اینٹی ڈینگی منایا جا رہا ہے تاکہ تعلیمی اداروں میں اینٹی ڈینگی ایکٹیویٹیز کی جائیں، شعور پیدا کیا جائے تاکہ ڈینگی لاروا کی ممکنہ افزائش گاہوں کو تعلیمی اداروں سے اور گھر گھر سے اس کا خاتمہ جو ہے اس کو ممکن بنایا جائے. اس حوالے سے آج ڈویژنل ماڈل کالج فیصل آباد میں آگاہی واک کا اہتمام کیا گیا جس کی قیادت کر رہے ہیں پرنسپل عامر سرور. اس کے علاوہ اساتذہ یہاں پر موجود ہیں، بچوں کی بڑی تعداد موجود ہے اور میسج یہی ہے کہ ڈینگی کو اگر ختم کرنا ہے تو اپنے ارد گرد کے ماحول کو صاف ستھرا رکھنا ہوگا. سر بتائیے کیا کہتے ہیں؟ ہفتہ ڈینگی اینٹی ڈینگی منایا جا رہا ہے، تعلیمی اداروں میں بھرپور ایکٹیویٹیز کی جا رہی ہیں، بچوں کے ذریعے گھروں میں پیغامات پہنچائے جا رہے ہیں. کیا کہتے ہیں کس طرح سے ہم ڈینگی کی ممکنہ جو افزائش گاہیں ہیں ان کا خاتمہ کر سکتے ہیں اور کیا کیا رسپانسبلٹیز اور SOPs دیے گئے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کو جس طرح معلوم ہے کہ اینٹی ڈینگی مہم گورنمنٹ آف پنجاب نے شروع کی ہے اور فار دیٹ یہ ایک ویک منایا جا رہا ہے اور اس میں ہر طرح کی اویئرنیس کے طریقے لگائے گئے ہیں. ایک جس طرح آج ہم نے واک کی ہے اور بچوں کو پیپ ٹاک دے کے اپنے ان کی کلاسز میں بتایا جا رہا ہے کہ جی آپ نے دیکھیں پانی کو کہیں پہ اکٹھا نہیں ہونے دینا. اور ہم اپنی طرف سے اسکول میں بھی اس طرح کر رہے ہیں کہ اینٹی ڈینگی اسپریز کر رہے ہیں اور پانی کی کہیں پہ ایکیومولیٹ نہیں ہونے دے رہے. اسی طرح جس طرح ہم مسلمان ہیں ماشاءاللہ ہمارا اسلام ہی کہتا ہے کہ جی صفائی نصف ایمان ہے، تو اگر اس کو بھی ہم فالو کریں تو کم از کم یہ ہے کہ ہم اس ڈویژنل ماڈل کالج فیصل آباد میں اینٹی ڈینگی آگاہی واک کا اہتمام کیا گیا ہے. بہت شکریہ جہانگیر اشرف، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. جنگ حکومت پنجاب کی ہدایت پر سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں محکمہ مال اور محکمہ زراعت کی جانب سے سروے کا آغاز کیا گیا ہے. سروے میں دیہی علاقوں کے مکینوں اور زیر کاشت رقبہ کے مالکان کے نقصان کا اندازہ لگایا جائے گا. سیلابی صورتحال کے باعث فصلوں کو بڑے پیمانے پر نقصان پہنچا. چارہ، کاٹن، شوگر کین اور سبزیوں کی فصلیں بھی متاثر ہوئیں. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کا ضلعی و تحصیل کمپلیکس میں ATM مشین لگانے کا پنجاب بھر کے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز کو حکم نامہ جاری ہو گیا ہے. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے حکم پر رجسٹرار لاہور ہائی کورٹ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کا ضلعی اور تحصیل کمپلیکسز میں ATM مشین لگانے کا حکم سامنے آیا ہے. پنجاب بھر کے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز کو حکم نامے جاری کر دیے گئے ہیں. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے حکم پر رجسٹرار لاہور ہائی کورٹ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے.